अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असगर हयात। जनरल रिटायर्ड अब्दुल गयूम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जनरल साहब, ये बताइएगा कि चाबहार से ईरान ने भारत को निकाल दिया, अब चीन वहां पे इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो कितना बड़ा अपसेट है भारत के लिए और कितनी बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि अगर ये सिस्टर पोर्ट्स बनती है तो कितनी बड़ी डेवलपमेंट है पाकिस्तान के लिहाज से? देखें, ये एक बहुत बड़ा स्ट्रेटिजिक अपसेट है फॉर इंडिया। आप ये देखें कि ये इसने इलाके के टोटल नक्शे को बदल देना है। ये एक बहुत बड़ा मूव है जो कि चाइनीज़ ने चाबहार का कंट्रोल ले लेंगे और ईरान के साथ उनका जो मुआहदा हुआ है, दिस इज़ गुड फॉर द रीजन, गुड फॉर द ग्लोबल स्टेबिलिटी एंड इट इज़ गुड फॉर पाकिस्तान आल्सो, बिकॉज़ चाबहार और गवादर जो हैं ये दोनों सिस्टर पोस्ट्स के हिसाब से अगर इसके ऊपर पाकिस्तान, ईरान और चाइना का कंट्रोल होगा तो ये इस इलाके में स्टेबिलिटी लेके आएगा और इकनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आएगी, और दैट इज़ वेरी गुड। चूँकि ईरान भी एक लैंड लॉक्ड अंडर सैंक्शंस, और अब जब वो उनको चाइनीज़ करेंसी में बहुत कुछ लेना देना होगा और उन्होंने ये कहा है कि हम बहुत सी लो प्राइस के ऊपर फ्यूल और गैस चाइना को देंगे जो उनकी अशद ज़रूरत है और चाइनीज़ इनकी मदद करेंगे, तो आई थिंक दिस इज़ अ वेरी वेलकम स्टेप उस लिहाज से, और आई थिंक ये बड़ी एक अच्छी डेवलपमेंट है। इससे हमारे सी पैक को भी स्ट्रेंथ मिलेगी, क्योंकि फाइनली ईरान भी सी पैक से मुफीद हो सकेगा। जनरल साहब, सिस्टर पोर्ट्स बनाने से क्या भारत के असर और सूख में भी फ़र्क पड़ेगा? क्योंकि भारत अफ़गानिस्तान के ज़रिए अदम इस्तेहकाम की कोशिश करता है और वहाँ पर अपना असर और सूख ख़ित्ते में बढ़ाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन हाल ही में हमने वाक़यात देखे जिसमें चीन के साथ और दीगर ममालिक के साथ उसके ताल्लुकात जो है वो इंतहाई ख़राब हो गए। दूसरी सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के ईरान के साथ ताल्लुकात उस नौइयत से नहीं थे, बेहतर नहीं थे जिस तरह से माजी में होते थे। क्या अब इन ताल्लुकात पर भी कोई फ़र्क पड़ेगा इससे? या देखो, इंडिया इस खित्ते का नहीं, दुनिया का एक बड़ा इम्पॉर्टेंट मुल्क है। आबादी के लिहाज से आप देखें कि 1 बिलियन से ज़्यादा उनकी आबादी है और वहाँ मुख्तलिफ़ नेशंस रहती हैं, एक पुरानी ट्रेडिशन है। लेकिन अभी ये RSS के कंट्रोल में जो इंडिया है, जो BJP और हिंदुत्व की फ़िलासफ़ी पे, ये इंडिया के ज़वाल का सबब बन रहे हैं। और आप देखेंगे कि ये एक वक्त पे ये जो सब कॉन्टिनेंट है ये और डिसइंटीग्रेट होगा और इसमें से पाकिस्तान और खालिस्तान और बहुत से और सूबे और कंट्रीज़ इससे निकलेंगे। अभी ये जो मूवमेंट है, देखें, मोदी के नीचे इंडिया तन्हा हो गया है। आप देखें कि इस खित्ते का इतना इम्पॉर्टेंट मुल्क, इतना बड़ा मुल्क जिसकी पिवटल पोजीशन है, इंडियन ओशन को टोटल वो डोमिनेट कर रहा है, उसकी ये औकात रह गई है कि अफ़गानिस्तान से भी आउट है, ईरान से भी आउट है, पाकिस्तान से भी अच्छी तलक नहीं है, बांग्लादेश से भी है। इसी तरह आप ये देखें कि और जो इनके रीजनल कंट्रीज़ हैं उनके साथ भी इनके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं। तो ये एक इंडिया के लिए सोल सर्चिंग होना चाहिए, और इंडिया यहाँ एक्सपोज हुआ है बिकॉज़ इंडिया अफ़गानिस्तान को लॉन्चिंग पैड लगा के पाकिस्तान के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर मुदाखलत कर रहा था। वरना आप ये सोचें कि जो एक रिलीजियस रेडिकल्स हैं वो पाकिस्तान में आके तो वो क्यों हमला करेंगे GHQ के ऊपर, और वो हमला करेंगे मैरान बेस के ऊपर और कामरा बेस के ऊपर और P3C ओरियन और साब जहाज़ जो हमारे स्ट्रेटिजिक एसेट्स हैं उनको निशाना बनाएंगे। ये इसका बेनिफिशरी कौन है? इसका बेनिफिशरी इंडिया है। तो जब उसको वहाँ से उधर लद्दाख में जूते पड़े चाइना से, इधर किक आउट हुआ डिप्लोमेटिकली अफ़गानिस्तान के साथ से, ईरान से उनका इनखला हो गया है, तो मेरे ख़्याल में ये इंडिया के लिए दैट इज़ द मेन फ्रस्ट्रेशन। और इंडिया इस लिहाज से एक नंगा हो गया है, एक्सपोज हो गया है, और अगर हमारी पॉलिसी बेटर रही और हम अपने इस इंडिया के गलत इक़दामात को के ऊपर हम इनको एक्सप्लॉइट करें और दुनिया को बताएं कि देखें कश्मीर में ये क्या कर रहे हैं, और इनके अंदर ये अलाइनमेंट है, ये एक शैतानी तिकोन है जिसमें इजराइल है, इंडिया है, एंड इवन इनको अभी अमेरिका भी सपोर्ट कर रहा है और अलाई कर रहा है ताकि चाइना को कंटेन किया जा सके। तो चाइना तो कंटेन नहीं हो सकता। इन्होंने साउथ चाइना सी में फॉरवर्ड डिप्लॉयमेंट की, इन्होंने इंडिया को कहा कि आप मिसाइल लगाएं उनके ऊपर, आपने हर तरफ से कंट्रोल किया, और उन्होंने 1 बेल्ट 1 रोड का जो इनिशिएटिव दिया जिसमें 6 कॉरिडोर्स बनाए, उसमें पिवटल सी पैक
جو کہ سارے ان کے گھیرے کو بائی پاس کر کے وہ پرشین گلف کے اندر اترتا ہے، ایران کے ساتھ لنک ہوتا ہے، پاکستان کے ساتھ لنک ہوتا ہے. تو آئی تھنک یہ بہت بڑی کامیابی ہے. کیا آرمی چیف کے دورے سے دونوں ممالک کے درمیان جو تلخی تھی وہ ختم ہوئی ہے، اور کیا دونوں ممالک نے یہ سمجھ لیا ہے کہ ایک دوسرے کے بغیر چلنا ناممکن ہے، ڈپلومیٹکلی ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات جو ہے وہ واپس معمول پر لائے جائیں اور جو غلطیاں کوتاہیاں ہوئیں ان کو دور کر کے آگے بڑھا جائے؟ دیکھیں، ایران، پاکستان اور سعودی عربیہ کی جو ٹائز ہیں وہ صرف فائنانشل یا ڈپلومیٹک نہیں ہے، وہ ہماری اسپرچول الائنمنٹ بھی ہے سعودی سرزمین کے ساتھ حرمین شریفین کی وجہ سے. تو اس لیے اور ہر مشکل وقت میں سعودی عربیہ پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا ہے، اور پاکستان نے ہر سٹیپ کے اوپر سعودی عربیہ کی سپورٹ کی ہے، بلکہ یہاں تک کہ گارنٹی دی ہے کہ آپ کی سیکیورٹی، اگر حرمین شریفین کا کوئی کسی طریقے سے بھی خطرہ ہوگا تو ہم آپ کے پاس ہوگے. میں خود سعودی لینڈ فورسز میں 2 سال کرتا رہا، ہماری فورسز وہاں رہی، ہم ان کو ٹرین کرتے رہے، اور ابھی بھی ان کے بہت سارے آفیسرز پاکستان میں پائلٹس بھی ٹرین ہو رہے ہیں اور سب کچھ ہو رہا ہے. تو لیکن بیانات کی حد تک اگر حکومت کی طرف سے اگر کوئی لوز بال پھینکا ہے فارن منسٹر نے تو یہ اچھی بات نہیں ہے. بہت سی چیزیں جو ہمارے آپس کے اندر گلے شکوے بھی ہو سکتے ہیں وہ پس چلمن بات ہونی چاہیے، اور اس کے اوپر یہ ہمارا رائٹ بنتا ہے کہ ہم سعودی عربیہ کو کنونس کریں کہ وہ کشمیریوں کی مدد کے لیے ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، بلکہ یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کے ساتھ کھڑے ہوں، اور وہ یہ انڈیا کو ڈسکریج کریں اور انڈیا کو بتائیں کہ آپ غلطی کے اوپر ہیں، چونکہ وہاں قتل و غارت ہو رہی ہے. تو یہ اس لحاظ سے ہمارا گلہ اپنی طرف سے جائز بنتا ہے، لیکن یہ چیزیں ہمیں بیٹھ کے کمروں کے اندر تو یہ بات کرنی چاہیے اور کنونس کرنا چاہیے. دیکھیں، ڈپلومیسی کی کامیابی یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے دوستوں کو دشمن بنا لیں. ڈپلومیسی کی کامیابی اس میں ہے کہ آپ اپنے جو دشمن بھی ہیں ان کو دوست بنائیں، اور ان ایسے جو اپنے جو بہت قریبی دوست ہیں ان کے ساتھ آپ بیٹھ کے معاملات کو ایسے حل کریں کہ وہ ان کو آپ کنونس کر کے اپنے ساتھ ملا لیں، بجائے اس کے کہ ان کو انٹیگونائز کریں. کیا پاکستان وزیر خارجہ کو اس طرح بیان دینا چاہیے تھا؟ یہ ایک بہتر ٹیکنیک تھی، یا پھر بیٹھ کر بات کی جاتی کہ آپ اس معاملے پر، کشمیر کے معاملے پر ہم آپ کے اس طرح کا ساتھ چاہتے ہیں، آپ کو ہمیں اس طرح سے سپورٹ کرنا چاہیے؟ دیکھیں، انشاءاللہ آئی ایم شور. اس کی وجہ یہ ہے، دیکھیں پاکستان سے تو سعودی عربیہ کے تعلقات ویسے ہی بہت ہی اچھے ہیں، اور لیکن پاکستان کے اندر آرمڈ فورسز کی جو لیڈرشپ ہے ان کی تو انتہائی قدر اور عزت کی نگاہ سے سعودی دیکھتے ہیں، چونکہ آرمڈ فورسز کی طرف سے دستے بھیجے گئے ہر لیول کے اوپر، تبوک کے اندر، خمیس مشاہد کے اندر، ریاض میں، ہر جگہ کے اوپر ہم ان کے ساتھ کھڑے رہے. تو ابھی جو باجوہ صاحب کا وزٹ ہوا ہے یہ بڑا ویلکم وزٹ ہے، اینڈ آئی ایم شور کہ انہوں نے وہاں جو بالکل ہارٹ ٹو ہارٹ ٹاک ہوئی ہوگی ڈپلومیسی اور پالیٹکس سے ہٹ کے، اور اس نے گراؤنڈ ہموار کیا ہوگا شیورلی، اور آئی ایم شور کہ اس کے اوپر بیٹر ریزلٹس ہوں گے. آپ نے دیکھا کہ سعودی ایمبیسڈر نے چیف سے بھی ملاقات کی ہے، تو میرے خیال میں اس سے بھی زیادہ پھر امپارٹنٹ ہے کہ لیڈرشپ کے لیول کے اوپر جو فارن منسٹر ہے اور پرائم منسٹر ہیں وہ اپنی جو قیادت ہے پولیٹیکل سعودی عربیہ کی، ان کے ساتھ بیٹھ کے اپنے جو اگر کوئی ڈفرینسز ہیں تو ان کو دور کیا جائے. سر، پاکستان اور سعودی عرب نے اسرائیل کو تسلیم نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، یہ کتنا بڑا فیصلہ، اور دیگر جو اسلامی ممالک ہیں خاص طور پر UAE، تمام ممالک کو ایک پیج پر لانے کے لیے اس حوالے سے کیا کرنا چاہیے؟ یہ بہت اچھی بات ہے. پاکستان کے پرائم منسٹر نے بھی 2 ٹوک بات کی ہے کہ ہم قائد اعظم محمد علی جناح کی ٹیچنگ کے مطابق، دیکھیں جو تقریباً 1933 سے لے کے 1946 تک جو آل انڈیا مسلم لیگ قائد اعظم کی قیادت میں انہوں نے کم از کم 18 ایسے ریزولوشنز پاس کیے ہیں، قراردادیں، جو کہ پیلسٹینین کے فیور کے اندر تھیں کہ پیلسٹینین کو اپنا ملک ملنا چاہیے، ان کو اپنی رائے دہی کا حق ہونا چاہیے، ان کی آزادی سلب نہ کی جائے، ان کے انسانی حقوق کا خیال رکھا جائے. تو ابھی سعودی عربیہ نے بھی 2 ٹوک الفاظ میں کہا ہے کہ جب تک کہ وہ 2 سلطنت کا نظریہ آگے نہیں چلتا اور پیلسٹینین کو ان کو رائٹ نہیں ملتے تو سعودیز جو ہیں وہ ان کو تسلیم نہیں کریں گے. بیکاز ان کو تسلیم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی ایٹراسٹیز کو آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں، تو یہ میرے خیال میں ٹھیک نہیں ہے. کسی بھی مسلمان ملک کو ایسے نہیں کرنا چاہیے. لیکن چونکہ مختلف مسلمان ملک آزاد ہیں اور ان کی اپنی پالیسی ہے،
ہم گلہ شکوہ ہی کر سکتے ہیں. یہ ہمارے دوست ہیں. ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ مس انڈرسٹینڈنگ کو ریموو کیا جائے, UAE کے ساتھ بھی, باقی بھی, اور بلاک بنانے کی بجائے پوری مسلم دنیا کو اکٹھا لے کے چلا جائے. بہت شکریہ جنرل ریٹائر عبدالقیوم صاحب, آپ نے بڑا تفصیل کے ساتھ ہمیں آگاہ کیا. انشاءاللہ دیگر موضوعات پر بھی آپ سے رائے لیتے رہیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ.